بسم الله الرحمن الرحيم. وعن بعض بن حكيم عن أبيه عن جده أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس، قال: أنتم تتمون 70 أمرا، أنتم خيرها وأكرمها على الله تعالى. رواه الترمذي ثم الدارمي، وقال الترمذي: هذا حديث حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. یہ آپ کی کتاب مشکات شریف ختم ہو رہی ہے. آپ نے اپنے استاد محترم سے احادیث مبارکہ کو، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال، احوال ہے، آپ نے اس کتاب میں پڑھا. حدیث شریف اس لیے پڑھی جاتی ہے تاکہ ہماری زندگی اس کے مطابق ہو، اس لیے نہیں پڑھی جاتی تاکہ میں صرف اپنا علم کسی کے سامنے بتاؤں، ورنہ یہ اقوال و افعال و احوال کل کو ہمارے لیے بجائے باعث نجات کے کہیں باعث پکڑ نہ ہو جائے. اس لیے احادیث مبارکہ جو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک سیرت ہے، مبارک زندگی ہے، ہمیں اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کی فکر کرنا چاہیے. آپ منتخب شدہ ہیں اللہ کی طرف سے. ہم تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں: اللہ یجتبی الیہ من یشاء. اس کا ایک ترجمہ تو یہ کرتے ہیں کہ اللہ جس کا چاہتا ہے انتخاب کرتا ہے. اس صورت میں یشا کی ضمیر کو اللہ ہی کی طرف لوٹایا جاتا ہے، اللہ یجتبی الیہ من یشا، اور یشا کی ضمیر کو اللہ ہی کی طرف لوٹایا اور ترجمہ ہوا اللہ جس کو چاہتا ہے منتخب کرتا ہے. لیکن ایک ترجمہ صاحب روح المعانی نے اور فرمایا کہ یشا کی ضمیر کو من کی طرف لوٹاؤ، اللہ کی طرف نہیں. اب ترجمہ ہوگا: اللہ منتخب کرتا ہے اس کو جو اللہ کو چاہتا ہے. من یشا یعنی جو اللہ کو چاہتا ہے، اللہ اس کو چاہتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جو من یشا بنے گا وہ اللہ یجتبی بنے گا. آپ نے اگر من یشا کی دولت سے اپنے آپ کو معنون کیا ہے تو پھر انشاءاللہ تعالی اللہ یجتبی کا مسئلہ بھی ہوگا. تو آپ اللہ کے منتخب کردہ لوگ ہیں، اور اللہ جس کو منتخب کرتا ہے اپنے کام کے لیے وہ ایرے گہرے نہیں ہوا کرتے. دنیا کا کوئی بادشاہ، کوئی منسٹر کسی کو سلیکٹ کرتا ہے، کسی کو پسند کرتا ہے، تو اس کی نگاہ میں اس کا ایک مقام ہوتا ہے. رب کریم نے اپنے دین کے لیے ہمیں منتخب کیا، اس کا مطلب اللہ کی نظر میں ہمارا ایک مقام ہے، تبھی جا کر تعالیٰ نے ہمیں منتخب کیا ہے. اگر ہم اس کی رعایت نہیں کریں گے تو پھر تعالیٰ جل شانہ و من والہ اپنی اس دولت سے ہمیں محروم فرما دیتے. حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ اعمال صالحات کے جذبات اللہ کے مہمان ہیں. جب نیک عمل کا جذبہ دل میں پیدا ہوتا ہے تو سمجھ لو کہ اللہ کا مہمان دل میں آیا ہے. اگر میں مہمان کی قدر کرتا ہوں تو پھر مہمان دوسری مرتبہ ہمارے گھر آتا ہے، اور اگر میں مہمان کی قدر نہیں کرتا تو وہ چلا جاتا ہے، پھر واپس نہیں آتا. نیک اعمال کے جذبات اللہ کے مہمان ہیں.
اگر ہم نے اس پر عمل کر لیا تو اللہ دوسری مرتبہ توفیق دیتا ہے، اور اگر ہم نے اس پر عمل نہیں کیا تو پھر اللہ اعمال صالحہ کی توفیق نہیں دیتا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو احادیث مبارکہ پر لائیں۔ آپ نے حدیث شریف جو پڑھی، آخری حدیث جس میں فرمایا انتم تتمون سبعین امت، تم اپنوں سے پہلے 70 امت کو ختم کر چکے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم سے پہلے تو بے شمار امت گزری، جب لاکھوں کی تعداد میں انبیاء گزرے ہیں تو امت بھی تو بہت ساری گزری ہے، پھر 70 کی قید کیوں لگائی گئی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اصل میں امتیں تو بہت گزری، لیکن اس میں وہ امتیں مراد ہیں جو بڑی امتیں تھیں، جن کی تعداد بڑی تھی، وہ لوگ یہاں مراد ہیں۔ تو ایسی 70 امتیں گزری، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم ان تمام امتوں میں خیرها واکرمها، سب سے زیادہ معزز مکرم۔ آخر اس امت کو معزز اور مکرم کیوں قرار دیا گیا؟ کیا سائنس کی وجہ سے، ٹیکنالوجی کی وجہ سے؟ ظاہر سی بات ہے کہ سائنس ٹیکنالوجی وغیرہ تو بہت نیچے درجے کے کام ہیں، بہت سے لوگ سائنس اور ٹیکنالوجی کو قرآن میں تلاش کرتے ہیں بجائے اس کے کہ ہم تاویلات کر کے کوئی جواب دیں۔ کوئی تاویل کی ضرورت نہیں ہے، سیدھی سی بات یہ ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا تعلق عقل سے ہے اور قرآن کا تعلق وحی سے ہے، اور وحی عقل سے بالاتر ہے، تو جو ادنا چیز ہے اس کو اعلیٰ چیز میں کیوں تلاش کرتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے وحی وحی ہے، عقل عقل ہے۔ سائنس ٹیکنالوجی تو انسان کی جو عقل ہوتی ہے وہ اپنی عقل کے ذریعے سے ان مسائل کو حل کر لیتا ہے۔ قرآن کا مقصود سائنس ٹیکنالوجی نہیں ہے، قرآن کا مقصود اللہ سے ملانا ہے، اور اللہ سے ملانے میں الف لام میم سے لے کر والناس تک آپ پورا قرآن پڑھتے چلے جائیں، قدم قدم پر مخلوق کو خالق کی رہنمائی ہو رہی ہے۔ تو اپنے مقصود میں قرآن کریم کامل و مکمل ہے۔ میں نے ابھی کسی جگہ بخاری کے سبق میں بات سے بات آئی تو ایک بات کہی کہ تعالیٰ جل شانہ و من والہم نے واقعہ یونس علیہ السلام کو ذکر فرمایا اور یہ فرمایا کہ ہم نے ان کو لا الہ الا انت آیت کریمہ کو تلقین کیا۔ حضرت یونس علیہ السلام نے اس آیت کو پڑھا فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم، تو ہم نے ان کو قبول کیا، ان کی دعا قبول کی اور ہم نے غم سے نجات دی۔ یہاں تک تو بات بالکل حضرت یونس علیہ السلام سے متعلق تھی، اگلا جملہ فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اسی طرح ہم مؤمنوں کو بھی نجات دیا کرتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کَذَلِكَ کا اشارہ واقعہ یونس ہے، اور جب واقعہ یونس ہے تو اس صورت میں مطلب یہ نکلا کہ جیسے یونس مچھلی کے پیٹ میں گئے اور اس آیت کے پڑھنے پر نجات ملی، تو اس کا مطلب ہم بھی مچھلی کے پیٹ میں جانے والے ہیں اور ہم بھی آیت پڑھیں گے تو نجات ملے گی۔ یہ تو بالکل ہی غلط معنی ہو جاتا ہے کہ اتنی بڑی امت مچھلی کے پیٹ میں کیسے جائے گی؟ اس کا جواب حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، فرمایا کہ جیسے حضرت یونس ظلمات بعدہا فوق بعد تاریکیوں میں تھے، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، سمندر کا اندھیرا، رات ہوتی تھی تو رات کا اندھیرا، اسی طرح یہ امت تاغوتی طاقتوں کے اندھیرے میں ہے۔ تاغوتی طاقتیں آپ جانتے ہیں کہ اس وقت جو مسلط اس کے اندھیرے میں، خواہشات کے اندھیرے میں،
شیطانی تلویزات کے اندھیرے میں ان تمام ظلمات میں ہم پڑے ہوئے ہیں. اللہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ حضرت یونس کو ظلماتم بعد و حافظ عباس سے اسی آیت کریمہ سے نجات دی, لا الہ الا انت سے تم بھی اپنے ظلمات معاصی اور طاغوتی طاقتوں کے ظلمات میں اس آیت کا ورد کرو گے کثرت سے تو میں تمہیں بھی ایسے ہی نجات دوں گا جیسے میں نے یونس کو نجات دی تھی. معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ان حالات میں جو ابھی چل رہے ہیں اس آیت کریمہ کا خوب ورد کرنا چاہیے, کثرت سے اس آیت کریمہ کو پڑھنا چاہیے. بہرحال رب کریم نے قرآن کریم کو جو نازل کیا ہے وہ اس لیے تاکہ مخلوق خالق سے جڑ جائے, میں نے اس پر یہ مثال پیش کی, وَقَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. تو ہمارا اکرام جو بیان کیا جا رہا ہے, ہماری افضلیت جو بیان کی جاتی ہے وہ اس پر بیان کی جاتی ہے کہ لِأَنَّكُمْ تَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ. تم لوگوں کی بھلائی کے لیے پیدا کیے گئے, خیر خواہی کے لیے, امر بالمعروف کے لیے, برائیوں سے روکنے کے لیے پیدا کیے گئے ہو, اس کی بنیاد پر تمہارا اکرام ہے. رواہ ترمذی وابن ماجہ والدارمی وقال ترمذی ہذا حدیث حسن. حضرت نے ایک جگہ پر مشکاء شریف ختم فرمائی تھی, حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ ایک جگہ مشکاء شریف ختم فرمائی تھی تو حضرت نے دو باتیں اخیر میں ذکر کی تھی. ایک بات تو یہ ذکر فرمائی تھی کہ صاحب مشکاء اس روایت کو سب سے اخیر میں لا کر اس بات کی طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں کہ میری کتاب کا مقصود امر بالمعروف نہی عن المنکر ہے. اگر آپ نے واقعتاً اس کتاب کو پڑھی ہے تو آپ کے ذمہ بھی ضروری ہو گیا کہ آپ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے بنے جو آپ نے اس کتاب میں روایات کو پڑھا ہے. اور اخیر میں ہذا حدیث حسن کہہ کر لفظ حسن سے نیک فالی لی ہے صاحب مشکات نے. یہ بھی حضرت ہی کی بات ہے کہ صاحب کتاب نے لفظ حسن سے نیک فالی لی ہے کہ میں میری کتاب کی تصنیف میں نیت مستحسنہ سے چلا ہوں, تم لوگ بھی اپنی نیت کو درست کر لو تاکہ تمہاری زندگی صاحب شریعت صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک محبوب و مقبول بن جائے. رب کریم ہم تمام کو اس کتاب کے اندر جو کچھ پڑھا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. متعدد بزرگوں سے اس عاجز کو اجازت ہے, مثلا حضرت شیخ طحری, حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ, اسی طرح حضرت مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مستقل اپنے ہاتھوں سے اجازت حدیث نامہ لکھ کر کے مجھے بھیجا تھا اور کہا کہ یہ خاص طور پر میں تجھے اجازت حدیث دیتا ہوں. اس وقت ہماری جماعت 690 کی جماعت تھی یعنی مظاہر میں, اور حضرت نے اجازت نامہ لکھ کر کے میں تو یہاں سے چلا دیا تھا, پھر حضرت نے گھر بھیجا تھا. اس کے علاوہ حضرت مولانا تقی الدین صاحب ندوی دامت برکاتہم العالیہ کی طرف سے بھی اجازت ہے, حضرت مولانا محمد تقی صاحب عثمانی دامت برکاتہم کی طرف سے بھی اجازت ہے, اس کے علاوہ بھی کچھ اقابر کی طرف سے اجازت ہے. میں ان تمام اقابر کی اجازت سے آپ لوگوں کو اجازت دیتا ہوں. رب کریم ہم تمام کو تقوی کے ساتھ, ورع کے ساتھ, پرہیزگاری کے ساتھ مسلک حنفیت و دیوبندیت کو پکڑے ہوئے شریعت کی اشاعت کے اوپر باقی رہتے ہوئے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے قصوروں سے درگزر فرما، اللہ ہمیں توابین میں سے بنا، اے اللہ ہمیں ذاکرین میں سے بنا، اے اللہ ہمیں عابدین میں سے بنا، اے اللہ ہمیں منعم علیہم میں سے بنا، اے العالمین ہمیں تیرے مخلص بندوں میں سے بنا، اے اللہ ہمیں مومنین میں سے بنا، اللہ ہمیں مسلمین میں سے بنا، اے اللہ ہمیں مغضوب علیہم میں بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا ان میں سے بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ظالمین کی جماعت میں شامل ہونے سے ہماری حفاظت فرما، گمراہ جماعت سے ہماری حفاظت فرما، فاسقین کی جماعت سے ہماری حفاظت فرما، فاجر کی جماعت سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اعمال کی مروثت سے ہمیں ظالموں کے حوالے نہ فرما، اللہ ہمارے گناہوں کی مروثت سے ہمیں ظالموں کے حوالے نہ فرما، اللہم ربنا لا تسلط علینا من لا يرحمنا بذنوبنا، اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم، اے اللہ اس مدرسے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اے اللہ یہ پہلے ہی دن سے خستہ حالی میں چل رہا ہے، رب کریم تجھے خستہ حالی میں چلنے والے ادارے اور اس میں رونے والوں کا رونا تجھے پسند ہے، اے اللہ اس ادارے کے بانی اور اساتذہ تیرے سامنے روتے رہتے ہیں، اے اللہ ان کے آنسوؤں کی لاج رکھ لے، اے اللہ ان کے آنسوؤں کی لاج رکھ لے، اے اللہ ان کے آنسوؤں کی لاج رکھ لے، اے اللہ اس ادارے کی تمام ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما، اے اللہ جو قرض ہیں اس کی ادائیگی کی صورتیں پیدا فرما، اے اللہ مخلصین دینے والے اے اللہ اس ادارے سے وابستہ فرما، الہ العالمین ہمیں ایک بنا دے، ہمارے قلوب کو ایک بنا دے، ہماری سوچ ایک بنا دے، ہم سب کو دنیا میں بھی اپنے نبی کے جھنڈا تلے جمع کر دے اور آخرت میں بھی اللہ ہم تمام کو اپنے آقا کے جھنڈا تلے جمع فرما دینا، اللہ ہمارے کوثر سے ہمیں عہد کوثر سے دھکے نہ دینا، اللہ ہمیں دھتکار نہ دینا، اللہ ہمیں نکال نہ دینا، اللہ ہم کیسے ہی ہے تیرے بندے ہیں، تیرے محبوب کے امتی ہیں، اے اللہ اس فتنے کے دور میں، ان حالات میں، اے اللہ ان بے حیائیوں کے زمانے میں ہم ٹوٹا ہوا صحیح نام تو تیرا ہی لے رہے ہیں، کلمہ تیرا ہی پڑھ رہے ہیں، اللہ اس ٹوٹے ہوئے کلمے کو قبول فرما دے، اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جانا، اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جانا، اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جانا، اللہ ہم تیرے سامنے تجدید ایمان کر رہے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ ہمارے اس تجدید ایمان کو بھی قبول فرما دے اور ہم پر نگاہ کرم فرما دے، اے اللہ ان بچوں کے سینوں کو غنجین علوم بنا دے، اے اللہ ان کو دین کے لیے قبول فرما دے، اے اللہ ان کو دین کے لیے قبول فرما دے، اے اللہ دنیا نے تو ہمیں دھچکارے ہیں آپ نہ دھچکار دینا، اے اللہ دنیا نے تحقیر کی ہے آپ ہمیں حقارت سے نہ دیکھنا، اے اللہ دنیا نے تو ہمیں زندگی میں ڈالے ہیں، اللہ آپ ہمیں زندگیوں میں نہ ڈال دینا، مولا کریم ہم آپ کے محتاج ہیں، ساری دنیا کی ناراضگی برداشت ہو سکتی ہے تیری ناراضگی برداشت نہیں ہو سکتی، اے اللہ اپنی ناراضگی سے ہم سب کی حفاظت فرما، اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما، مرحوم ہو چکے اللہ ان کی مغفرت فرما، اللہ اس بلا کے وبا کے زمانے میں ہم اپنے ہزاروں کو کھو چکے ہیں، اللہ جو منومتی کے نیچے سو چکے ہیں، اللہ اب وہ ہیں ان کے اعمال ہیں، اللہ ان سب کی مغفرت فرما، ان کے درجات بلند فرما، ان کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما، انہیں چین سکون عطا فرما، اللہ جو جوان جوان بیٹیاں بیوہ ہو چکی ہے، اے اللہ وہ غریبی میں کہیں اپنی آبرو عزت نہ بیچ دے، اے اللہ ان کی حفاظت فرما دے، ان کی نصرت فرما دے، اے اللہ ان بیواؤں کے سر پر ہاتھ رکھنے والے مخلصین پیدا فرما، اے اللہ ان کے دوسرے نکاحوں کا انتظام فرما دے،
اے اللہ جو معصوم بچے یتیم ہو چکے ہیں، اے اللہ ان معصوموں کا تکفل فرما دے، کفالت فرما دے، ان کی نصرت فرما دے، ان یتیموں کی دستگیری فرما دے۔ اے اللہ یہ تیرے محبوب کی امت بہت ٹوٹ چکی ہے، بہت ٹوٹ چکی ہے، اے اللہ بہت مایوس ہو چکی ہے، اے اللہ اس کی مایوسی کو توڑ دے اور اس پر خوشی کے اثرات ڈال دے، مسرت کے اثرات ڈال دے۔ اے اللہ تیرے محبوب کی امت کو خوش کر دے، تیرے محبوب کی امت کو خوش کر دے، تیرے محبوب کی امت کو خوش کر دے۔ اے اللہ ہم تمام کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ان محدثین کی برکت سے، ان مفسرین کی برکت سے، ان مہمانان رسول کی برکت سے اللہ ہم سب کی آمینوں کو قبول فرما۔ آمین یا رب العالمین، وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتک یا ارحم